وہ اپنے لوگوں کو کبھی بھی شرمندہ نہیں ہونے دیتا. موسمی اثرات کو خداوندوں کے خدا تیرے ہاتھ میں دے دیتے ہیں. ساری گرمی کی شدت یسوع ناصری کے نام سے ختم ہو جائے. اے خدا رفاقت خواتین کی تمام عورتوں کو برکت دے. اے زندہ خدا ہمیں کوئی بھی تیری محبت سے جدا نہیں کر سکتا, نہ گرمی نہ سردی نہ حال اور استقبال کی چیزیں. اے زندہ خدا تو ہمارے گھرانوں کو چھو, برکت پر برکت دے. دشمن ابلیس کے سارے برے منصوبے جو ہمارے خلاف ہیں تیرے نام سے چھل کر بسم ہو جائے. اے زندہ خدا تو موزاد کا خدا, تو قدرت کا خدا, تو میریکل آف گاڈ ہے. رحم کر, بڑا بڑا رحم کرو جی, بڑا کرم کرو جی, بڑا فضل کرو جی, بڑا ترس کھاؤ جی. مانگتے ہیں تیرے پیارے بیٹے یسو کے نام سے, آمین. Thank you.